नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका मेज़बान अहमद अली आपको अपने प्रोग्राम इस्लाह ऑफ पाकिस्तान में खुश आमदीद कहता है। और आज जिस तरह मैं बड़ी एक अहम इस्लाह करने जा रहा हूँ हमारे माशरे की, हमारे स्टूडेंट्स की, उन तालिब इल्मों की कि जो तालिब इल्मी के फ़राइज़ अंजाम देते देते दुनियावी गुनाहों में चल दिए हैं, दुनियावी गुनाहों के जो रस्ते हैं उन पर चल दिए हैं। मैं उनकी इस्लाह करूँगा और ये बड़ी एक अहम इस्लाह है। आज क्यों हमारे माशरे के तालिब इल्म नशावर चीज़ों को इस्तेमाल करने में मगन हैं, मसरूफ़ हैं और अपना ज़्यादातर वक्त अच्छी सोहबत में नहीं सर्फ करते। आज मैं इस्लाह करने जा रहा हूँ उन लोगों की, उन स्टूडेंट्स की और उन माँओं की कि जिनके बच्चे, सबसे पहले फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं बात करूं कि जो बच्चे नशे पे लग चुके हैं, नशा आवर चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, मैं उनकी सलाह करूं। आप अगर इन पर सर्च करें, इन पे तहकीक करें कि इंसान नशे में क्यों लगता है, देखें आपको बहुत से कारियों ने, मौलवियों ने, उलमा, मशाइख उनकी ज़ुबानी सुना होगा, वो भी उलमा हैं, मशाइख हैं, कि वो नशावर चीज़ें हैं जो इंसान लगता है वो बुरी सोहबत से लगता है, बुरी सोहबत से लगता है। लेकिन मेरा अकीदा है, मेरा ईमान है, मेरा यकीन है कि अगर मैं अपने माँ बाप के साथ, अपने बहन भाइयों के साथ, अपने किसी दोस्त के साथ, अपने किसी रिश्तेदार के साथ बुरा करूँगा तो कल को मेरी औलाद इस तरह के रवैये इख्तियार कर जाएगी। आपने सुना होगा कि जैसा करना वैसा भरना, ये इसी में चीज़ आती है। हम ये चीज़ नहीं देखते कि यार मैंने तो अपने बच्चे की तरबियत ठीक की थी, इससे तो मैं बाहर की हवा भी नहीं लगने देता, तो ये किस तरीके से इन कामों में चल दी है। तो देखें कि अगर ये सोचें कि आपने किसी के साथ बुरा तो नहीं किया, क्या आपने किसी यतीम का माल अपने बच्चों के मुंह में नहीं तो नहीं डाला, ये बात कोई नहीं सोचता। और जब ये हम बात माशरे में कहते हैं तो हमें कहते हैं कि जनाब आप इतनी बड़ी बड़ी बातें ना किया करें। ये बड़ी बात नहीं, ये सच्चाई है माशरे की कि जिसे हम अपनाने से डरते हैं, घबराते हैं, सच सुनने से हम कासिर हैं। यही हमारे माशरे की, अगर हम बुरा करेंगे तो बुरा होगा। किसी सूरत में भी, अपनी औलाद में भी आप देख सकते हैं, आप अपने बहन भाइयों में भी वो देख सकते हैं। अगर आप किसी के साथ बुरा करेंगे, अगर आप किसी के साथ बदफैली करेंगे, बदसलूकी करेंगे, किसी की इमानत में ख़यानत करेंगे, तो आपके साथ भी वैसा हो सकता है। और अगर आप किसी के साथ एहसान करेंगे तो हल जज़ाउल इहसान इल्लल इहसान, बेशक एहसान का बदला एहसान है। और जो बच्चे नशे पे लग चुके हैं, माएँ परेशान हो जाती हैं और माएँ अपनी सारी ज़िंदगी में सोच में गलवा देती हैं कि मैं इस बच्चे को नशे से किस तरह हटाऊं। उसको लत लग चुकी है, उसको लत लग। अब आप अल्लाह के यहाँ तौबा करें। मैं उन माँओं से गुजारिश करूँगा कि आप अल्लाह के यहाँ तौबा करें कि अल्लाह कुछ हमसे ऐसी गलती तो नहीं होगी कि हमारे बच्चे क्यों इस राह पे चल दिए हैं। अगर अल्लाह हमसे तौबा, देखें दुआ ऐसी चीज़ है कि जो तकदीर और तब्दील बदल सकती है। सिर्फ दुआ और कोशिश, ये दो ऐसी चीज़ें हैं कि जो इंसान अगर नेक नीयत से करे तो इंशाल्लाह ज़रूर पूरी होती है। और परेशान ना हो, घबराएं नहीं। तो जो ऐसी लत में लग चुका है, कोशिश करें कि उसे तन्हा ना छोड़ें, उसे कोई ना कोई एक्टिविटी देते रहें। आप लोग जो बहुत परेशान हो जाते हैं, और ये बात बताते हुए मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या चीज़ बताऊं कि लोग इतना परेशान हो जाते हैं, माँ इतना परेशान हो जाती है कि अपनी सारी ज़िंदगी ना नमाज होता है ना कुरान होता है, वो बस टेंशन ले लेती हैं कि बच्चा क्यों इस तरह की हरकत कर रहा है,
تو آپ اللہ کے ہاں توبہ کریں، اللہ سے دعا کریں، انشاءاللہ اللہ سے امید ہے کہ انشاءاللہ کیونکہ دعا میں نماز صرف دعا ہے، اللہم اہدنا الصراط المستقیم، اللہ ہمیں صراط مستقیم پر چلا، تو انشاءاللہ اللہ ضرور آپ کو اور آپ کی اولاد کو انشاءاللہ راہ راست پر لائے گا۔ اور ان بچوں سے میری یہ گزارش ہے کہ جو بچے پڑھنے جاتے ہیں، یونیورسٹیز جاتے ہیں، کالجز جاتے ہیں، لیکن وہ کہیں اور جاتے ہیں، کہیں اور سے مراد آپ سمجھ رہے ہوں گے، تو ان سے میری یہ گزارش ہے، بڑی اہم گزارش ہے کہ آپ سے آپ کی ماں باپ کی بہت سی خواہشات، بہت سی تمنائیں، بہت سی امیدیں جڑی ہوتی ہیں۔ جو آپ نے بیگ پہنا ہوتا ہے وہ خالی بیگ نہیں ہوتا، وہ آپ کے ساتھ آپ کے ماں باپ کی خواہشات اور امیدوں کا وہ مجموعہ ہوتا ہے کہ جو آپ اگر جا کے نہ کھولیں گے تو جناب وہ چیز آپ کو حاصل نہیں ہوگی، اور آپ تب ہی سرخرو ہوں گے، تب ہی آپ کامیاب ہوں گے کہ جب آپ اپنے ماں باپ کی خواہشات پر پورا اتریں گے۔ اور اس طرح کے رویے، اس طرح کے جو صحبت ہے، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اپنی صحبت کو بہتر بنائیں۔ اگر ماں باپ دیکھتے ہیں کہ بچے کی صحبت نہیں ٹھیک تو وہ نظر انداز کر رہے ہوتے ہیں، بچوں کو سمجھانے کی بجائے ان کو ایک بار سمجھا دیا، 2 بار سمجھا دیا اور ان کو نظر انداز کرتے رہے۔ بچوں کو زیادہ وقت نہ دینا بھی یہ نقصان ہے، بچوں کو زیادہ وقت نہ دینا، اور زیادہ تر جو ماں باپ میں کلیشز ہوتے ہیں، لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، وہ بچے بھی اس کیٹیگری میں آتے ہیں کہ وہ بچے بھی ان چیزوں میں شمار ہو سکتے ہیں، ان رستوں پہ چل سکتے ہیں۔ تو خیال کریں کہ کلیشز سے، لڑائی جھگڑے سے امن رکھیں، گھر میں اتفاق رکھیں، محبت رکھیں اور بھائی چارہ قائم کرنے کی ضرور کوشش کیا کریں۔ اور ساتھ میں میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اگر آپ اس میری بات پر عمل کریں گے، آپ اگر اللہ کے ہاں توبہ کریں گے تو انشاءاللہ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک انشاءاللہ جو بھی بگڑے ہیں تگڑے ہیں، اللہ پاک ان کو راہ راست پر لے آئے۔ میں نے اپنی زندگی میں اپنی آنکھوں سے کئی لوگ، کئی گھر برباد ہوتے دیکھے کہ جناب میں نے ان ماں باپ کو، ان والدین کو دیکھا کہ جو والد بھی اور والدہ بھی منشیات استعمال کرتی ہیں بچوں کے سامنے، اور وہ جب ان سے پوچھا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ہم پہلے سے ہی جب اپنے گھر میں تھے، اور جب ان کے گھر میں جاتے ہیں تو ان کی والدہ بھی آگے جناب نشاور چیزیں استعمال کرتی ہیں۔ تو یہ چیز جو ہے، ہر چیز دیکھیں، ہر چیز آپ کو وراثت میں ملتی ہے۔ آپ اگر آپ کے پیچھے بیک گراؤنڈ آپ کا اچھا ہے، اگر آپ کی لیگیسی آپ کو اچھی ملی ہے، آپ کی لیگیسی میں آپ کو جو کمپنی ہے وہ اچھی ملی ہے، تو ظاہری بات ہے آپ جب گھر سے باہر نکلتے ہیں تو آپ امبیسیڈر ہوتے ہیں گھر کے، آپ گھر کے اینکر ہوتے ہیں، آپ گھر کے وہ کہتے ہیں نا ایک ایسے بندے ظاہر ہو رہے ہوتے ہیں کہ جو جناب اپنی اندر سے بھی ظاہر کر رہا ہوتا ہے، باہر سے بھی ظاہر کر رہا ہوتا ہے کہ میں کس فیملی سے بلونگ کرتا ہوں۔ یہ بات آپ نے بہت سے لوگوں سے سنی ہوگی کہ اگر آپ باہر جاتے ہیں تو آپ گھر کے امبیسیڈر ہوتے ہیں۔ تو اسی طریقے سے اگر آپ میں کوئی چیز ہے، اگر آپ نشاور چیز استعمال کرتے ہیں یا کر رہے ہیں، تو مہربانی آپ سے گزارش ہے کہ نہ آپ کو اس کا دنیا میں فائدہ ہے اور نہ ہی آپ کو اس کا آخرت میں صلہ ملے گا، کیونکہ حرام حرام ہے، حلال حلال ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو حلال کھانے، حلال کمانے، غیبت، چغلی، چوری، جھوٹ، حرام، ان سب حرام چیزوں سے اللہ پاک ہم کو دور رکھے اور حلال رستوں پر چلائے۔ مجھے امید ہے کہ میرے سننے والے اور دیکھنے والے میری ان باتوں پر عمل کریں گے اور اسے اپنی زندگی میں لانے کی بھی ضرور کوشش کریں گے۔ اور میری پہلی بات اور آخری بات بھی یہی ہے
کہ اگر کوئی ایسی بات ہو گئی ہے تو گھبرائیں نہیں، اپنی ساری زندگی ٹینشن میں نہ گزاریں کہ بچہ یہ ہو گیا یہ ہو گیا۔ آپ نماز قائم کریں۔ اگر آپ کے بچے نے دنیا کا عشق، دنیا کا جو نشہ ہے اسے تھام لیا ہے تو آپ نشہ عشق مصطفیٰ تھام لیں۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اس نشے میں جو سرور ہے وہ کسی نشے میں سرور نہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو کو پسند بھی کریں گے اور اسے آگے بھی پھیلانے کی ضرور کوشش کریں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔